अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोहतरम नाजरीन, मुख्तसर से वक्फे के बाद हमारा प्रोग्राम ख़वातीन और इस्लाम में आप सबका दोबारा खैर मकदम है। वक्फे में जाने से क़ब्ल आप लोगों के सामने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी रसूल आए जो रद्दी और पुराने कपड़े पहने हुए थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया कि अलका मालुन, क्या तुम्हारे पास माल है? तो सहाबी ने कहा कि नाम ली मालुन, हाँ मेरे पास बहुत सारा माल है। मिन अय्यि माल, तो आपने फरमाया क्या क्या तेरे पास माल है? तो सहाबी ने कहा कि अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे चौपाए दिए, जानवर दिए, बकरियां हैं, घोड़े हैं और ऊंट और गुलाम, नौकर चाकर, सब कुछ मेरे पास मौजूद है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तो फिर अल्लाह ताला की इस नेमत का इजहार ज़ाहिरी तौर पर भी तुझ पर दिखना चाहिए। यानी तुम पर अल्लाह ताला ने इतने नेमतें अता किया है, सब कुछ तुम्हारे पास है, तो ये रद्दी कपड़े क्यों पहने हो? ये फटे हुए कपड़े तुमने क्यों इस्तेमाल कर रहे हो? तो इस हदीस से बात मालूम हुई कि अगर किसी के पास हैसियत हो तो ज़रूर अच्छे कपड़े पहने। तो इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं कि कभी वो हल्के कपड़े या मामूली सी कपड़े नहीं पहनेगा, वो भी पहनना चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद इस तरह के लिबास इस्तेमाल करते थे, सहाबा भी इस तरह के लिबास इस्तेमाल करते जिसमें पेवंद लगे होते, जो हल्के होते, ऐसे कपड़े भी इस्तेमाल करें। तो कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्दा लिबास भी पहनते थे और कभी आप हल्के और पेवंद लगे हुए कपड़े भी इस्तेमाल करते थे। मसलन उम्दा लिबास जब खुशी का मौका हो या ईद का मौका हो तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहतरीन लिबास का इस्तेमाल करते थे। तो इसलिए हर मुसलमान को चाहिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस सुन्नत को अपनाएं कि एक तो साहिब हैसियत है तो हैसियत के मुताबिक लिबास का इस्तेमाल करे, और सुन्नत ये भी है कि कभी कभी इंसान हल्के लिबास भी पहनना चाहिए ताकि गरीबों का एहसास उसके दिल में पैदा हो सके, और ईद और खुशी के मौके पर उसको उम्दा लिबास भी पहनना चाहिए। तो मोहतरम नाज़रीन, ये तमाम थी जो लिबास के मुतालिक शरीयत में हमें 3 मकासद बयान किए। सबसे पहला मकसद लिबास सतर के लिए इस्तेमाल करें। दूसरा मकसद लिबास सर्दी और गर्मी से बचाकर अपने आप को सेहतमंद बनाने के लिए इस्तेमाल करें। तीसरा मकसद ज़ैब व ज़ीनत के लिए, खूबसूरती के लिए लिबास इस्तेमाल करें। ये तो उमूमी मकासद हो गए जो मर्द और औरत दोनों को शामिल है। यानी ये लिबास के मकासद जो इस्तेमाल करते हैं मर्द और औरत, चाहे मुसलमान हो चाहे गैर मुस्लिम, सब के लिए ये लिबास के उमूमी मसाइल थे। लेकिन बास खुसूसी अहकाम है जो औरतों के मुताल्लिक़ ख़ास, क्योंकि औरतों के मुताल्लिक़ मैं आपके सामने बता रही थी कि एक औरत जन्नत में दाखिले के लिए, एक मोमिना औरत बनने के लिए, या एक जन्नती औरत बनने के लिए, या एक मिसाली औरत बनने के लिए उसको शरीयत का कितना पाबंद होना चाहिए। तो उसमें अक़ायद के बारे में आपके सामने रखी हूँ। दूसरा लिबास के बारे में, लिबास में औरतों के कौन से खुसूसी अहकाम हैं, कौन से खुसूसी मसाइल है जिसका औरत को लिबास पहनते हुए इख्तियार करना चाहिए। तो सबसे पहले औरत का लिबास ऐसा हो कि मुकम्मल तौर पर उसका सतर हो जाए। औरत लिबास पहनते हुए इस बात का ख्याल रखे कि पूरे तौर पर उसका सतर हो। जैसे पिछले आयतों में भी, पिछले अहादीस में भी मैं आपके सामने ये बात रखी हूँ कि औरत मुकम्मल तौर पर औरा है, यानी पूरी तौर पर छुपाने की चीज़, पूरी छिपाने की चीज़ है औरत। तो इसलिए औरत हमेशा पर्दे में, सतर में रहे, सतर में रहना चाहिए, चाहे वो तन्हाई में हो, चाहे वो घर की 4 दीवारी में हो, चाहे उसके घर में कोई महरम रिश्तेदार मौजूद हो या मौजूद ना हो। महरम रिश्तेदार मतलब वालिदैन हैं, उसके भाई बहन हैं, उसके भतीजे भांजे या भांजियां, औरत हो या मर्द, कोई भी महरम रिश्तेदार उसके साथ है तो उसको सतर करना चाहिए।
सिवाय चेहरे के, हाथ और पैर के मुकम्मल तौर पर औरत अपने आप को सतर में रखेगी, यानी लिबास पहन कर रखे। ये अहकाम औरत के मुकाबले में मर्द के लिए नहीं है। मर्द पिंडली का हिस्से तक भी जाहिर कर सकता है, लेकिन औरत महरम रिश्तेदार के सामने भी अपने पिंडलियों को जाहिर नहीं कर सकती। सिवाय चेहरे और हाथ और पैरों के दूसरे चीज़ों को औरत अपने महरम रिश्तेदारों के सामने भी जाहिर नहीं कर सकती। जैसे इसके बारे में कुरान की आयत आपके सामने पढ़ूंगी, ज़रा मुलाहजा हो। अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं, सूरत नूर है, आप उठाकर देख सकते हैं, सूरह नूर आयत नंबर 31 में, वक़ुल लिलमुअमिनाति यग़्दुदना मिन अबसारिहिन्ना वयहफ़ज़ना फ़ुरूजहुन्ना वला युब्दीना ज़ीनतहुन्ना इल्ला मा ज़हरा मिन्हा वलयद्रिबना बिख़ुमुरिहिन्ना अला जुयूबिहिन्ना वला युब्दीना ज़ीनतहुन्ना इल्ला मा ज़हरा मिन्हा इल्ला लिबुऊलतिहिन्ना औ आबाइहिन्ना औ आबाइ बुऊलतिहिन्ना औ अबनाइहिन्ना औ अबनाइ औ बनी अबनाइहिन। मोहतरम नाज़रीन, बहुत लंबी आयत है, सूरत नूर की आयत नंबर 31 है, जिसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मुसलमान मोमिना औरतों से कह दो, वक़ुल लिल मुअमिनाति यग़्दुदना मिन अबसारिहिन्ना, अपने निगाहों को नीची रखे, औरतें अपनी निगाहों को नीची रखे, वला युब्दीना ज़ीनतहुन्ना इल्ला मा ज़हरा मिन्हा, कि अपनी जीनत को जाहिर न करे मगर जो मजबूरन जाहिर करना पड़े। मसलन चेहरे को जाहिर करना पड़ता है, हाथ और पैर को जाहिर करना पड़ता है, तो ये किन के सामने वो जाहिर कर सकती। वलयद्रिबना बिख़ुमुरिहिन्ना अला जुयूबिहिन्ना, अल्लाह ताला फरमाते हैं अपने ऊपर चादरें यानी अपने ऊपर दुपट्टे भी डाल लिया कर। किसके सामने? अल्लाह फरमाते हैं कि इल्ला लिबुऊलतिहिन्ना औ आबाइहिन्ना, कि वो दुपट्टे का इस्तेमाल करे और सिवाय चेहरे और हाथ पैर के पूरा सतर करे, सिवाय अपने शौहरों के, अपने बापों के सामने अगर वो जाती है तो इसमें भी उसको सतर करना चाहिए। जो महरम रिश्तेदार यहाँ पर जिक्र किए गए हैं, जिनसे निकाह जायज़ नहीं, निकाह हराम, बाप है, बेटे है, भाई है या भाई के लड़के हैं, तो बहुत लंबी एक लिस्ट अल्लाह तबारक व तआला उसमें बयान फरमाए हैं सूरत नूर में कि किन किन लोगों के सामने वो अपने चेहरे और हाथ पैर को जाहिर कर सकती। तो मोहतरम नाज़रीन, यहाँ पर थोड़ा सा फ़र्क मैं आपके सामने बात रखती चलूँ कि जो महरम रिश्तेदार है उनके सामने तो वो ये जाहिर कर सकती है, सतर उनके सामने ज़रूरी। जो महरम रिश्तेदार है जिनसे निकाह हराम है, उनके सामने वो सतर करेगी और चेहरा हाथ पैर खुला रखेगी। लेकिन जो गैर महरम रिश्तेदार है उनके लिए या उनके सामने वो हिजाब करेगी, वो पर्दा करेगी। तो सतर और हिजाब में यही फ़र्क है कि महरम रिश्तेदारों के सामने वो सतर करेगी और गैर महरम रिश्तेदारों के सामने वो हिजाब करेगी। गैर महरम रिश्तेदार जो उसके घर में रहते हों, चाहे जेठ हो या देवर हो या नंदोई हो या फिर ऐसे कई एक रिश्तेदार है, उन सब के सामने वो हिजाब करेगी, सतर के साथ साथ हिजाब भी वो करेगी। चचेरे भाई है, खलेरे भाई है, तायरे भाई, मुमेरे भाई, ऐसे बहुत सारे भाइयों के सामने अक्सर आज हमारी ख़वातीन बिला झिझक निकल जाती। ये सब जायज़ नहीं। इन सब से शरीयत हमें मना करता है कि जो गैर महरम रिश्तेदार है उनसे सतर भी होना चाहिए, उनसे हिजाब भी होना चाहिए। तो ये छोटा सा मुख्तसर फ़र्क था कि औरत अपना लिबास कैसे इस्तेमाल करे और हिजाब कैसे इस्तेमाल करे और किन लोगों के सामने वो हिजाब पहनेगी और किन लोगों के सामने वो सिर्फ सतर करेगी, यानी अपने पूरे जिस्म को ढांकी। और इसके साथ साथ अगर कोई औरत लिबास पहनती है तो बन सवर कर लिबास, चाहे वो खूबसूरत लिबास इस्तेमाल कर सकती है, लेकिन खूबसूरत लिबास पहनकर वो घर से बाहर नहीं जा सकती।
خوبصورت لباس پہن کر عورت گھر سے باہر نہیں جا سکتی، حتیٰ کہ اگر کوئی عورت حجاب کے لیے استعمال کی جانے والا دوپٹہ ہو یا پھر برقع ہو، وہ بھی نقش و نگار والا نہیں ہونا چاہیے۔ اس سے شریعت منع کرتا ہے، کیونکہ اگر کوئی عورت حجاب ہی پہن رہی ہے تو اس میں نقش و نگار ہے۔ نعوذ باللہ، آج تو ہم دیکھیں گے کہ اگر اور ہماری مسلمان عورتیں ایسا لباس، ایسا حجاب استعمال کرتی ہے کہ جو بہت ہی تنگ ہوتا ہے، جس سے ان کے جسم کا نشیب و فراز بھی نظر آتا ہے، اور طرح طرح کے فیشنیبل برقعے اور حجاب آج ایجاد ہو چکے ہیں، تو ویسے ہی لباس پہننے کو اپنے لیے فخر سمجھتی۔ اگر کوئی ایسا حجاب پہن کر گھر سے باہر جائے تو ایسی عورت گویا پردے کے مخالف، کیونکہ اس سے شریعت جس مقصد کے لیے پردے کا اس کو حکم دیا ہے وہ مقصد ہی فوت ہو کر رہ جاتا ہے، وہ مقصد ہی پورا نہیں ہو رہا۔ کیونکہ جب ایسے رنگین یا پھر ایسے ڈیزائننگ والے برقعے یا پھر ایسے چست برقعے، تنگ برقعے اگر کوئی عورت پہن کر نکلتی ہے تو خود بخود ہر شخص کی نگاہ اس کی طرف اٹھ جاتی۔ محترم ناظرین، اس سے کیا ہمارے جو شریعت جلباب کا حکم دیا ہے، پردہ کا حکم دیا ہے کہ اوپر سے لے کر سر سے لے کر پیر تک ایک لمبی یا ایک بڑی چادر اوڑھنے کے لیے کہا گیا، اور صحابیات کالی چادر کا استعمال کرتی تھی، کالی چادر کا استعمال کرتی تھی، اسی وجہ سے کالے برقعے کا رواج پیدا ہو گیا۔ اب آہستہ آہستہ یہ کالے برقعے رنگین برقعوں میں تبدیل ہو گئے، نقش و نگار والے برقعے کا استعمال کرنے کو بھی فیشن سمجھتی ہے، یا پھر بعض خواتین برقعوں کے اوپر اوڑھی جانے والی جو دوپٹہ اوڑھا جانے والا جو دوپٹہ ہوتا ہے وہ بھی اتنے نقش و نگار کے ساتھ یا پھر اتنے فیشنیبل دوپٹے کا استعمال کرتی ہیں کہ نعوذ باللہ، اس کے لیے اللہ کی پناہ، اس کے برقعے کا مقصد ہی نہیں رہتا۔ یا ہماری بعض خواتین کو دیکھتے ہیں تو خواتین اپنے آنکھوں کو اتنا سجاتی ہے برقعوں میں، فیس پیس کا استعمال کرتے ہوئے، فیس پیس بھی بہت ہی فیشن کا ہوتا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ آنکھ بھی اتنے سنوارے جاتے ہیں کہ سامنے والا خود بخود اس کی خوبصورتی کو پہچان لیتا ہے۔ یہ تمام چیزیں جو جائز نہیں، جو ہمارے برقعے کے مقصد کو ختم کر دیتے۔ ایک سادہ سیدھا برقعہ استعمال کرنا چاہیے۔ اگر آپ بلیک کلر کا یا کالا برقعہ استعمال کرتے ہیں تو وہ بھی ڈھیلا ڈھالا ہونا چاہیے، تنگ برقعہ نہ استعمال کریں، اس سے بھی ہمارے برقعے کا جو مقصد ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا تھا، عورتوں کو مخاطب کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالی آپ کو حکم دیا تھا کہ یا ایھا النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن، کہ اے نبی اپنی بیویوں سے کہہ دو، اپنی بیٹیوں سے کہہ دو، مسلمان کی تمام عورتوں سے کہہ دو کہ اپنے اوپر جلباب لٹکا لیا کریں۔ تو جلباب جو ہمارے لیے ضروری ہے، جو ڈھیلا ڈھالا ہوتا ہے، اس کا استعمال کرنا، جس سے برقعے کا اصل مقصد معلوم ہوتا ہے کہ دوسرے مرد اس کو نہ پہچان سکے، غیر محرم مرد اس کو نہ جان سکے، اس کے چہرے کو نہ دیکھ سکے، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ اس برقعے کا حکم نازل فرمایا۔ عزیز ماؤں اور بہنوں، ذرا ہم آج ہمارے معاشرے پر دیکھتے ہیں، زمانے جاہلیت میں بھی ایسے ہی تھے۔ زمانے جاہلیت کی عورتیں جب باہر جاتی تو بناؤ سنگھار کرتی، آدھے کپڑے پہنتی، چھوٹے کپڑے پہنتی، یہ زمانے جاہلیت میں بھی تھا، آج کے ماحول میں بھی ایسا، اور ایسے ہی مردوں کے پاس آتی جاتی تو اللہ تعالیٰ نے انہیں منع فرما دیا اور کہہ دیا کہ وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى، زمانے جاہلیت کی عورتوں کی طرح بناؤ سنگار کرتے ہوئے نہ نکلا کرو۔ پھر اس کے بعد اگر کوئی عورت بناؤ سنگار کرتی ہے
اور اس وقت جب کہ شوہر کے غیر موجودگی میں بنا و سنگار کرتے ہوئے باہر جاتی ہے تو یہ اور بھی گنہ کا کام، یہ اور بھی گنہ کا کام۔ جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے 3 لوگوں کی ہلاکت یقینی، 3 لوگ ہلاک ہو گئے، برباد ہو گئے، 3 لوگوں کی ہلاکت یقینی آپ نے فرمایا ہے۔ تو ان میں سے ایک وہ عورت جس کا شوہر کسی کام کے لیے باہر گیا، کاروبار کے لیے، تجارت کے لیے یا جہاد کے لیے کہیں باہر گیا ہو، اور اس کے پیچھے اس کی عورت بنا و سنگار کرتے ہوئے، زیب و زینت اختیار کرتے ہوئے گھر سے باہر نکلتی، تو ایسی عورت کی ہلاکت یقینی۔ آج ہمارے ماحول میں ایسا بہت زیادہ ہوتا ہے، مرد حضرات اپنے بیویوں کو، اپنے گھر والوں کو چھوڑ کر تجارت کے لیے دوسرے ممالک کا سفر کرتے، اب ان کی عورتیں ان کے پیچھے کیا کرتی ہے انہیں معلوم نہیں۔ نادان عورتیں علم نہ ہونے کی صورت میں، لا علمی میں بھی یا پھر علم رکھتے ہوئے بھی بعض خواتین سج سور کر بازاروں کو جاتی ہے، شاپنگ کرتی، فنکشن ہال میں جاتی، گھر سے تو تیار ہو کر برقع پہن کر ہم نکل جاتے، لیکن فنکشن ہال میں جا کر اس برقعے کو نکال دیتے ہیں، ساتھ ہی دوپٹے کو بھی نکال کر، دوپٹہ اوڑھے تو بھی نہ اوڑھنے کے برابر اوڑھی رہتی۔ وہاں پر اس فنکشن ہال میں ہمیں کیا پتا کہ صرف خواتین ہیں، غیر محرم بھی آ جاتے، ویٹرز کی شکل میں ویٹر بھی وہاں پر موجود ہوتے، ان سب کے سامنے سج سور کر زیب و زینت اختیار کرتے ہوئے ادھر ادھر پھرتی ہوئی نظر آتی۔ یہ تمام چیزیں انسان کو، عورتوں کو خاص طور پر فحاشی میں مبتلا کرتی، زناکاری میں مبتلا کرتی ہے، جس سے شریعت ہمیں منع فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کوئی عورت آپ کے پاس اسلام لا کر بیعت کرنے کے لیے آتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام چیزوں کے ساتھ، یعنی ایمان باللہ وغیرہ کے ساتھ، باہر بناؤ سنگار کرتے ہوئے زمانے جاہلیت کی عورتوں کی طرح نہ نکلنے کی بھی بیعت لیتے تھے۔ حدیث میں آتا ہے، ابن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، جب امیمہ رضی اللہ عنہ صحابیہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی تاکہ آپ کے ہاتھ پر بیعت کر سکے، اسلام قبول کر سکے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تجھ سے بیعت لیتا ہوں، الا ان ابایعک الا الا تشرکنا باللہ شیئا ولا تسرقنا ولا تزنینا ولا تقتلنا اولادہن۔ آپ نے فرمایا کہ میں تجھ سے بیعت لیتا ہوں، یعنی اس صحابیہ امیمہ رضی اللہ عنہا سے آپ نے بیعت لی کہ تم زنا نہیں کرو گی، اللہ کے ساتھ شریک نہیں کرو گی، چوری نہیں کرو گی، یا پھر اپنی اولاد کو قتل نہیں کرو گی۔ یہ تمام چیزوں کے ساتھ ساتھ آپ نے یہ بھی فرمایا وَلَا تَنُوحِي وَلَا تَبَرُّجِي تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى، تم نوحہ بھی نہیں کرو، نوحہ بھی نہیں کرو گی، اس بات پر بھی تمہیں بیعت کرنا ہے، اور زمانے جاہلیت کی عورتوں کی طرح بناؤ سنگار کرتے ہوئے گھر سے باہر نہ نکلو گی، اس بات پر بھی تم بیعت کرو۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تمام چیزوں کے ساتھ گھر سے باہر بناؤ سنگار کرتے ہوئے نکلنے کو بھی منع فرمائے، اور اس پر بھی بیعت لیے تو اس کی کتنی اہمیت کہ عورت صرف اپنے شوہر کے لیے سجے گی، سنورے گی۔ جب اس کا شوہر گھر میں نہیں ہے، جب اس کا شوہر اس ملک میں نہیں ہے، تو وہ کس کے لیے سج رہی ہے، وہ کس کے لیے سنور رہی؟ دوسروں کو دکھانے کے لیے، فنکشن ہال میں جتنی عورتیں ہیں ان کو دکھانے کے لیے، اور ہمیں اس بات کا علم بھی نہیں کہ وہاں پر صرف عورتیں ہیں۔ تو عزیز ماؤں اور بہنوں، بتانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ ہم اپنے لباس کو درست کریں، ہم اپنے آپ کو درست کریں۔ ایک جنتی عورت تمہیں بننا ہے تو قرآن و حدیث میں جو احکامات تمہارے پاس رکھے جاتے ہیں وہ تمام چیزوں پر عمل کرے تو انشاءاللہ ایک مثالی خاتون، ایک جنتی خاتون بن سکتے۔
تو یہ تمام چیزوں کے ساتھ اور بھی کئی باتیں ہیں انشاءاللہ آئندہ ہفتے آپ کے سامنے رکھوں گی کہ عورت اور کیا لباس میں اور کیا احکامات عورت کے ہو سکتے ہیں، کون سا لباس وہ اور استعمال کرے گی اور کون سا لباس استعمال نہیں کرے گی، تو وہ تمام باتیں انشاءاللہ آئندہ ہفتے رکھوں گی۔ امید ہے کہ آپ لوگ بغور سنتے ہوں گے، اور اگر کوئی نہ بھی سنتے ہوں تو جو سنے ہیں وہ دوسروں کو پہنچائیں، کیونکہ من دل علی خیر فلہ مثل اجر فاعلہ، جو خیر کی طرف رہنمائی بھی کر دے تو اس کو خیر کرنے کے برابر ثواب ملتا۔ یہ تمام باتیں ہماری خواتین کو جاننا، ان کے بارے میں علم رکھنا ضروری ہے اور بے حد ضروری۔ تو اس لیے تمام مسلمان خواتین تک یہ باتیں پہنچائیے، اور یہ باتیں انشاءاللہ اگر آپ پہنچائیں گے تو ہمارے لیے، آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہوگی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی جتنی باتیں ہم یہاں پر سنے ہیں، اس پر سب سے پہلے مجھے، پھر آپ سب کو بھی، سننے والوں کو، دیکھنے والوں کو، اللہ تعالی عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں یہ تمام احکامات پر عمل کرتے ہوئے دوسروں تک پہنچانے کی بھی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے اس پروگرام کو اللہ تعالیٰ اپنے پاس شرف قبولیت سے نوازے، اور ہمارے اس پروگرام کو کامیاب بنائے۔ اور اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس پروگرام کے تمام ذمہ داروں کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے، دنیا و آخرت میں انہیں کامیابی عطا فرمائے، اور اس کو ہمارے لیے، ہمارے والدین کے لیے صدقہ جاریہ بنائے۔ آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔